ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت ختم نبوت زندہ باد، جو ہوں فرعون میں ان کو خدا کہہ دو کہ مشکل ہے، جو ہوں دجال ان کو انبیاء کہہ دو کہ مشکل ہے، ختم نبوت نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، جس میں جتنے بھی ایمان ہوگا انشاءاللہ چپ نہیں بیٹھے گا، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، مجھے زنجیر پہنا دو، مجھے سونی پہ لٹکا دو، مجھے زنجیر پہنا دو، مجھے سوسی پہ لٹکا دو، مگر میرا سنوں کو رہنما کہہ دو یہ مشکل ہے، مگر میرا سنوں کو رہنما کہہ دو یہ مشکل ہے، ختم نبوت ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، کفار پوشی کے پردے میں جو عیاشی کے رسیا ہو، کفار پوشی کے پردے میں جو عیاشی کے رسیا ہو، میں ایسو کو سوفیا کہہ دو یہ مشکل ہے، میں ایسو کو سوفیا کہہ دو یہ مشکل ہے، ختم نبوت ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، کھلی آنکھوں سے جیسے پوچھتے کہ تاہو صاحب کہتا ہوں، کھلی آنکھوں سے جو پوچھتے کہ تاہو صاحب کہتا ہوں، کسی سے قرض سے ظلم کو ضیا کہہ دو یہ مشکل ہے، کسی سے درد سے ظلمت کو ضیا کہہ دو یہ مشکل ہے، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، تشریف رکھتے ہیں میرے پیارے پیارے بڑے بڑے بزرگ ماشاءاللہ، اس کلام کا ایک شعر مجھے بہت اچھا لگتا ہے، میں ان پیارے اکابرین کی نظر کروں گا، حضرت سماعت کیجئے، بہت خوبصورت شعر، کہ جو طوفان کی خبر سن کر لرز اٹھتے ہو ساحل پر، جو طوفان کی خبر سن کر لرز اٹھتے ہو ساحل پر، میں ایسے پست لوگوں خدا کہہ دو یہ مشکل ہے، میں ایسے پست لوگوں خدا کہہ دو یہ مشکل ہے، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، آخر میں شاعر محترم نے جس شخصیت کا تذکرہ کیا ہے وہ آپ کے اس علاقے کے رہنے والے تھے، اس کا نام ہی غیرت کے لیے کافی ہے، ان کو کہا جاتا ہے سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ، اب میں آپ کی غیرت بھی دیکھتا ہوں، آپ کی گرج بھی دیکھتا ہوں، آپ کی محبت بھی دیکھتا ہوں، انشاءاللہ آخر میں شاعر لکھتا ہے کہ امی جب میری نظروں میں بخاری سا قلندر ہو، امی جب میری نظروں میں بخاری سا قلندر ہو، کسی عیاش کو میں پاپر سا کہہ دو یہ مشکل ہے، کسی عیاش کو میں پاپر سا کہہ دو یہ مشکل ہے، ختم نبوت
رکھے اسی طرح ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت ہم دوئی نا